حضرت حافظ سید ظہور حسین رضوان اللہ تعالی علیہ سجادہ نشین ہفتم دربار قادریہ فاضلیہ بٹالہ شریف، آپ اس قدر اولو العزم ولی اللہ تھے کہ آپ کا ارشاد عالی ہے کہ جس دن سیدی غوث اعظم نے میری بات نہ مانی وہ میرا فقیری کا آخری دن ہو. یہ محرم شریف ہے، آپ دورے پر نکلے ہوئے تھے تو کسی مرید نے جہاں پڑاؤ کیا ہوا تھا، کسی مرید نے آ کے عرض کی آقا آج پانچ محرم ہے، ہم نے سنا ہے کہ پاک پٹن شریف آج بہشتی دروازہ کھلتا ہے اور اس میں سے جو گزرے وہ بہشتی ہو جاتا ہے. تو جلالی طبیعت تو تھی، آپ کو بھی جلال آ گیا تو آپ فرمانے لگے یہ جو میرا خیمہ ہے اس طرف کا بھی پلو اٹھاؤ، اس طرف کا پلو اٹھاؤ، آج اس میں سے جو گزرے گا وہ بھی جنتی ہو جائے گا، یہ جنتی دروازہ. تو اس عارف کامل کا کلام ہے، یا رسول اللہ شفا دو میں بہت بیمار ہوں.